أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين صلوات بر محمد وعلى ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات محمد برادران عزیز قرآن حکیم کے سورہ مبارک بقرہ کی ایک ایسی آیت ہماری فکر کی رہنمائی کر رہی ہے جس آیت میں اس کے سیاق و سواق کے ساتھ جو مضمون ہے وہ مضمون اس حقیقت کو منکشف کرتا ہے کہ حقیقت برہان وہی ہے جو حقیقت عرفان ہے اور حقیقت عرفان وہی ہے جو حقیقت قرآن ہے قرآن و عرفان و برہان اس میں کوئی تضاد کا رشتہ نہیں ہے اس میں کوئی تناقض نہیں ہے ایک دوسرے کی ضد نہیں ہے ایک دوسرے کے ممد ہیں ایک دوسرے سے متفق ہیں ایک دوسرے سے متحد ہیں کل کی گفتگو اگر اذہان عالیہ میں ہوگی تو ایک نہایت اہم نقطے کی طرف ہم نے پیش قدمی کی فکری پیش قدمی فکری پیش رفت کہ یہ بات اپنے ذہنوں سے نکال دیں کہ دانش برہانی الگ ہے دانش نورانی الگ ہے دانش دانش ہے دانش کی حقیقت ہی نورانی ہے علم کی حقیقت ہی نورانی ہے اگر علم ہے تو وہ نورانی ہوگا علم کی حقیقت مجرد ہے علم مادی حقیقت نہیں ہے علم کی حقیقت خود مجرد ہے سلسلہ آیات کل اجمالاً اشارہ کیا کہ سورہ مبارک بقرہ میں آیت الکرسی کے بعد جو سلسلہ آیات ہے یہ آیت اسی کا ایک جزو ہے رب اکبر کا تعارف خود رب اکبر نے کرایا ہے آیت الکرسی میں اللہ لا الہ الا هو
الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. یہ غیر معمولی بیان ہے قرآن مجید کا. رب اکبر کی ذات گرامی, خالق متعال کی ہستی اور اس کی وحدانیت, و وحدانیت کے علاوہ دوسرے صفات اس جامعیت کے ساتھ بیان ہوئے ہیں آیت الکرسی میں, کہ اسلوب کا اعجاز, بیان کا اعجاز, مضمون کا اعجاز عقل بشری کو عرش تک پہنچا دیتا ہے. اسی سلسلے آیات میں بات آگے بڑھتی ہے, ذات گرامی حق سبحانہ و تعالیٰ کے تعارف کے بعد انسان کے اختیار کی طرف اشارہ کیا گیا ہے اور اللہ کی ولایت کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. جہاں آیت الکرسی تمام ہوتی ہے, خدا کی قدرت و عظمت, اس کے علم, اس کے احاطے کے بیان کے بعد جو آیت آتی ہے وہ لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم. لا اکراہ فی الدین سے جو آیت شروع ہوتی ہے بالکل آیت الکرسی کے بعد ہے, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ ذات ہے, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سے لے کر علی العظیم تک, یہ ہے اللہ کی ذات. اس کے بعد کہا جاتا ہے اب یہ ذات, یہ حقیقت تم پر آشکارا ہوئی. جب یہ حقیقت تم پر آشکارا ہو گئی تو اب جبر کیا رہ گیا؟ لا اکراہ فی الدین. اب دین کو قبول کرنے میں کوئی اکراہ تھوڑی ہے. قد تبین الرشد من الغی, ہدایت کی راہ اور گمراہی کی راہ دونوں روشن ہیں. تم اپنے حسن اختیار کا ثبوت دو, تم ہدایت کی راہ پر آنا چاہتے ہو یا گمراہی کی راہ پہ جانا چاہتے ہو؟ اسی لیے میں عرض کرتا ہوں اسلوب قرآن مجید عقیدوں کا پابند بنانا نہیں ہے, اسلوب قرآن مجید حقیقتوں کو تسلیم کرانا ہے. یہ یاد رکھیے گا ہمیشہ کہ عقیدے جہل پہ مبنی بھی ہو سکتے ہیں, عقیدے مغالطوں پہ مبنی بھی ہو سکتے ہیں, عقیدے علم پہ مبنی بھی ہو سکتے ہیں. قرآن مجید صرف حقائق کی طرف بلاتا ہے اور کہتا ہے جب حقیقتیں روشن ہو جائیں تو شرافت انسانی کا تقاضا یہ ہے کہ سر تسلیم خم کر. یہ اللہ ہے, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض. یہ اللہ ہے, تمہاری عقل قبول کرتی ہے یا نہیں؟ یہ اللہ ہے. اگر یہ حقیقت تمہارے سامنے منکشف ہو گئی, آشکارا ہو گئی, اس کو تسلیم کرو, یہ تمہاری شرافت نفس ہے. نبوت کے مسئلے میں بھی یہی ہے, دیکھو ہم نے نبی بھیجا کیسا ہے. نبوت کا اعلان یہ 40 برس کے بعد کرے گا, 40 برس تک دیکھتے رہو یہ صادق ہے یا نہیں, امین ہے یا نہیں, شجاع ہے یا نہیں, معصوم ہے یا نہیں. جب تم اس کی سیرت کو دیکھ لو, اس کے کردار کو دیکھ لو, تو پھر تسلیم کرنا تمہاری شرافت نفس کا تقاضا ہے.
یہ ہے اللہ یہ تسلیم کرو یہ رسول ہے یہ تسلیم کرو جس ترتیب سے پروردگار عالم نے عقل بشری کو بلندیوں کا سفر طے کرایا ہے یہ اللہ ہے عقل تمہاری تسلیم کرتی ہے تو تسلیم کرو لا اکراہ فی الدین جبر نہیں یہ رسول ہے کیسا رسول ہے کیسا رسول ہے کہ خود بھیجنے والے کو ناز ہے جہاں جہاں ہمارے رسول کا تذکرہ ہے قرآن مجید دیکھ لیجئے مار پروردگار نے رسول کا تعارف کرانے سے پہلے اپنی ذات پہ ناز کیا ہے وَالَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا وہی ہے وہ ذات جس نے امیین میں ایسا عظیم رسول بھیجا یعنی وہی ہے وہ جس نے امیین میں ایسا عظیم رسول بھیجا آپ پوچھئے گا ہم سے کہ عظیم کا لفظ اضافہ کیوں کر دیا ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے عربی زبان تو پڑھتے نہیں ہیں مسلمان لیکن عربی زبان اگر پڑھ لیں تو فائدہ بہت ہوگا پہلے بھی کبھی کہہ چکا ہوں اگر عربی زبان پڑھ لیں تو سب سے بڑا فائدہ کیا ہوگا معلوم ہے جاہل مولوی گمراہ نہیں کر پائیں گے یہ کوئی معمولی فائدہ ہے اگر مسلمان عربی زبان پڑھ لیں تو سب سے بڑا فائدہ تو ایک یہ ہے کہ جاہل لوگ گمراہ نہیں کر پائیں گے وہ تو میں نے یوں ہی کہہ دیا جاہل مولوی ورنہ مولوی جاہل نہیں ہوتا جاہل مولوی نہیں ہوتا جاہل مولوی نہیں ہوتا مولوی جاہل نہیں ہوتا مولوی تو بہت ہی محترم لفظ ہے مولوی یعنی مولا حقیقی کا بندہ مولوی یعنی اللہ سبحانہ وتعالی جو منصوب بمولا حقیقی ہو اسے کہتے ہیں مولوی کسی انسان کا سب سے بڑا شرف یہ ہے کہ وہ مولوی بن جائے لیکن بہرحال اب جس طریقے سے کلچرل ڈیکے ہو رہا ہے ہر طرح سے ہم زوال کی طرف جا رہے ہیں وہاں یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ ہمارے یہاں نعوذ باللہ اب جاہل مولوی بھی ہونے لگا ورنہ مولوی جاہل نہیں ہوتا جاہل مولوی نہیں ہوتا جاہل لوگ آپ کو جاہل آپ کو گمراہ نہیں کر سکیں گے یہ عربی زبان سیکھنے کا پہلا فائدہ ہے دوسرا فائدہ یہ ہے کہ جب آپ قرآن مجید پڑھیں گے تو اسے سمجھیں گے حدیث شریف پڑھیں گے تو اسے آپ سمجھیں گے اور دنیاوی فائدہ بھی ہے دنیا میں بہت سے ممالک ہیں جن کی سرکاری زبان عربی ہے جہاں بازار کی زبان عربی ہے جہاں ملکی نیشنل زبان عربی ہے ان جگہوں پر آپ کے جوانوں کے لیے روزگار کے دروازے کھلیں گے دنیا بھی آپ کے ہاتھ میں ہوگی آخرت بھی آپ کے ہاتھ میں ہوگی عربی زبان سیکھیں عربی جنت کی زبان ہے کیسا عشق ہے آپ حضرات کو اللہ سے اور رسول اللہ سے جس سے عشق ہوتا ہے اس کی ہر چیز سیکھتا ہے انسان اللہ سے عشق ہے تو اللہ کی زبان سیکھنی چاہیے رسول اللہ سے عشق ہے اور رسول اللہ کی زبان سیکھنی چاہیے عربی زبان سیکھنی چاہیے بہرحال عربی زبان کا ایک چھوٹا سا نقطہ عرض کر دوں اور پھر گفتگو کو آگے بڑھاؤں عربی زبان میں بہت سے الفاظ پہ تنوین ہوتی ہے تنوین سمجھتے ہیں آپ کیا ہے تنوین بچوں کو سکھایا جاتا ہے مکتب میں جب پہلا قاعدہ پڑھایا جاتا ہے دو زبر دو زیر دو پیش اس کو تنوین کہتے ہیں کیوں تنوین کہتے ہیں اس لیے کہ جب وہ دو زبر دو زیر دو پیش ہوتا ہے تو وہ زبر کی آواز تھوڑی نکلتی ہے
آخر میں نون کی آواز نکلتی ہے. یہ نہیں کہ زبر کی آواز اور کھینچ کر پڑھی جائے دو زبر میں, ایسا نہیں ہوتا ہے. زیر کی آواز کھینچ کر پڑھی جائے دو زیر میں, ایسا نہیں ہوتا ہے. پیش کی آواز کھینچ کر پڑھی جائے دو پیش میں, ایسا نہیں ہوتا ہے. وہ ایک نون ہوتا ہے جو لکھا نہیں جاتا, صرف تلفظ میں آتا ہے. اس کو کہتے ہیں تنوین. جیسے کتابوں, اس پہ ایک الٹا پیش اور لکھ دیں گے تو ہو جائے گا کتابن. وہ بن نون کی آواز آئی نا آخر میں, ایسے ہی زبر کے بعد کتابن کتابن, رسولن رسولن رسولن. یہ دو زبر ہو یا دو زیر یا دو پیش, ایک حرکت جو اضافہ ہوتی ہے وہ ایک نون کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ یہاں پر ایک نون پروناؤنس ہوگا, لکھا نہیں جائے گا, تحریر میں نہیں آئے گا, صرف تلفظ میں آئے گا. لیکن یہ نون جو تحریر میں نہیں آتا تلفظ میں آتا ہے, یہ بھی بے معنی نہیں ہے. اس کے بھی معانی ہیں, ایک نہیں ایک سے زیادہ معانی ہیں. کبھی یہ تنکیر کے معنی دیتا ہے, کبھی یہ تمکین کے معنی دیتا ہے. علوم بلاغت میں اور جائیے تو کبھی یہ تعظیم کے معنی دیتا ہے, کبھی یہ تحقیر کے معنی دیتا ہے. ایک دنیا پوشیدہ ہے اس ایک حرف میں جو لکھا نہیں جاتا, صرف بولا جاتا ہے. تو جو حرف لکھے جاتے ہوں گے اس میں کتنے معانی ہوں گے. عربی زبان کی تہداری, عربی زبان کی بلاغت, اللہ اکبر. تو کہیں کہیں یہ جو تنوین آتی ہے یہ تحقیر کے لیے آتی ہے, کہیں تعظیم کے لیے آتی ہے. هو الذی بعث فی الامیین رسولا, وہی ہے وہ ذات جس نے امیین کے درمیان ایک عظیم رسول کو بھیجا. تو اس نے اپنی ذات پہ ناز فرمایا, اپنی ذات کو پیش کیا تو عقل بشری کو پہلے متوجہ کیا, رسول کو پیش کیا تو عقل بشری کو متوجہ کیا, رسول کے بعد سلسلہ آگے بڑھا, رسول کے بعد سلسلہ آگے بڑھے گا. نہیں بڑھے گا تو دین مکمل نہیں ہوگا. یہ ممکن نہیں ہے کہ اللہ رسول بھیجے اور وصی رسول کا تعین کسی اور پر چھوڑ دے. ممکن نہیں ہے, یہ غیر برہانی بات ہے, یہ غیر منطقی بات ہے. آپ کا یہ دنیاوی ملک ہے, ہر جگہ ایک افسر ہوتا ہے, ایک اس کا نائب ہوتا ہے, کلیکٹر ہوتا ہے, ڈپٹی کلیکٹر ہوتا ہے, کمشنر ہوتا ہے, ڈپٹی کمشنر ہوتا ہے, سیکرٹری ہوتا ہے, جوائنٹ سیکرٹری ہوتا ہے, ڈپٹی سیکرٹری ہوتا ہے. تو کیا ایسا ہوتا ہے کہ کمشنر تو حکومت نے مقرر کر دیا اور عوام الناس سے کہا کہ ڈپٹی کمشنر تم خود ہی مقرر کر لینا؟ ایسے ہی ہوتا ہے, ایسے ہی حکومت چلتی ہے. وزیر اعظم تو ہم مقرر کر رہے ہیں, نائب وزیر اعظم تم لوگ خود ہی مقرر کر لینا. پھر کیا حشر ہوگا امت کا, قوم کا, نیشن کدھر جائے گی, ملک کہاں جائے گا, ملت کدھر جائے گی؟ یہ عقلی باتیں ہیں, دو دو چار کی طرح. کل جہاں تقریر ختم ہوئی تھی, یہ برہانی باتیں. برہان کسے کہتے ہیں؟ دلیل کو. دلیل برہان, یہ دو دو چار کی طرح کی باتیں ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے رسول خود بھیجے, نبی اللہ نے بھیجے, تمام دنیا مل کر کسی کو نبی بنانا چاہے نہیں بنا سکتی, تمام کائنات مل کر کسی کو رسول بنانا چاہے نہیں بنا سکتی. اسی طریقے سے جس طرح تمام کائنات مل کر کسی کو شریک باری تعالی بنانا چاہے نہیں بنا سکتی, کسی میں یہ صلاحیت نہیں ہے کہ
وہ شریک باری تعالیٰ بن سکے. اسی طرح کائنات میں یہ صلاحیت نہیں ہے کہ کسی کو رسول اللہ بنا دے یا نبی اللہ بنا دے. اور جس طریقے سے کائنات کے لوگوں میں یہ صلاحیت نہیں ہے کہ وہ کسی کو نبی اللہ یا رسول اللہ بنا دیں, اسی طرح کسی میں یہ آتھورٹی نہیں ہے کہ وہ کسی کو ولی اللہ بنا دیں. ممکن نہیں ہے, غیر منطقی بات ہے, غیر عقلی بات ہے, غیر برہانی, غیر عرفانی, غیر قرآنی. نہ برہان ساتھ دیتی ہے, نہ عرفان ساتھ دیتا ہے, نہ قرآن ساتھ دیتا ہے. قرآن مجید میں سب سے پہلا خلیفہ جو اللہ نے مقرر فرمایا, حضرت آدم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام, ان کے لیے جو آیت ہے, دیکھیں میں بلا سبب عربی گرامر کے حوالے نہیں دیتا, جو آیت ہے وہ کیا ہے؟ انی جاعل فی الارض خلیفہ. یہ ایک بیان قرآنی ہے. دیکھیے کہ یہ بیان قرآنی بیان برہانی ہے یا نہیں. یہ بیان قرآنی بیان برہانی ہے یا نہیں؟ ہماری عقل کیا کہتی ہے؟ اللہ نے کائنات بنائی ہے, تمام ولایت ذات اللہ سبحانہ و تعالی میں منحصر ہے, ولایت تکوینیہ, ولایت تشریعیہ سب ذات الہی میں منحصر ہے. کیوں منحصر ہے اس کی ذات میں؟ اس لیے کہ وہ خالق ہے. سادہ سی بات ہے, وہ خالق ہے. خالق ہونے کی بنا پر وہی ولایت رکھتا ہے. ذہن میں تازہ کر لیجئے وہ پرانی مثال, باپ اپنے بیٹے پہ کیوں ولایت رکھتا ہے؟ اسکول میں آپ جاتے ہیں اور اپنے بچے کا نام لکھاتے ہیں, یا کسی بھی ایسی جگہ جہاں بچے کا نام لکھانے کے ساتھ بچے کے سرپرست کا نام بھی لکھایا جائے, گارجین کا نام لکھایا جائے. اگر آپ نے لکھ دیا کہ میں والد ہوں تو پھر گارجین کا سوال ختم ہو جاتا ہے. سوال ہی نہیں قائم ہوتا. گارجین کا سوال تب پیدا ہوتا ہے جب والد موجود نہ ہو, اور جب والد ہوگا اور گارجین کے خانے میں بھی لوگ کہیں گے کہ یہاں بھی اپنا ہی نام لکھ دیجئے, تو وہ پوچھے گا نہیں کہ میں اپنا نام کیوں لکھ دوں. توجہ ہے؟ اور اگر والد نہیں ہوگا اور کوئی اپنا نام گارجین کے طور پر لکھے تو اس سے پوچھا جائے گا آپ کس اتھارٹی پر اپنے کو اس بچے کا گارجین قرار دے رہے ہیں؟ کیا اس کے والد نے آپ کو اس کا سرپرست بنایا ہے, یا قانون اسلامی آپ کو اس کا سرپرست قبول کرتا ہے؟ فرض کیجئے والد زندہ نہیں ہے تو قانون اسلامی کے تحت جو سرپرست ہوگا وہ سرپرست ہوگا. ایسا نہیں کہ کوئی بھی کھڑا ہو جائے اور کسی کا بھی سرپرست بن جائے. تو عقل کیا کہتی ہے, برہان کیا کہتی ہے, منطق کیا کہتی ہے؟ منطق یہ کہتی ہے کہ سرپرستی کے لیے, ولایت کے لیے کوئی جواز چاہیے. جواز خالقیت کے ساتھ یا والد ہونے کے ساتھ. ذاتن والد ذاتن ولی ہوتا ہے. کیوں ذاتن ولی ہوتا ہے؟ اس لیے کہ وہ والد ہے. خالق ذاتن ولایت رکھتا ہے اس لیے کہ وہ خالق ہے. ساری کائنات کی ہر طرح کی ولایت. صلوات پڑھیے محمد. ساری کائنات کی ہر طرح کی ولایت منحصر ہے ذات باری تعالی میں. اس لیے منحصر ہے کہ وہ خالق ہے.
وہ خالق ہے, وہ رب ہے, وہ مالک ہے, وہ سب کچھ ہے, اس لیے ولایت اس کی ذات میں منحصر ہے. وہ اعلان فرمائے گا جس کے لیے انی جاعل فی الارض خلیفہ, تو اس کی خلافت برہانی بھی ہے قرآنی بھی ہے. لیکن اسلوب قرآن کیا ہے؟ یہاں پر یہ جملہ, یہاں پر فعل کیوں نہیں آیا, اسم کیوں آیا؟ ملتان میں یہ سوال اٹھایا تھا, جواب نہیں دیا تھا میں نے. مفسرین کی مشغافیاں دیکھیے گا اور اس نقطے کو ذہن میں رکھیے گا. انی جاعل, اسم فاعل کب کب استعمال ہوتا ہے عربی زبان کے بلاغت کے تقاضے کیا ہیں؟ اگر کسی حق کا مستقل اعلان ہو رہا ہو, ایک مستقل اصول بیان ہو رہا ہو, تو پھر جملہ اسمیہ استعمال ہوتا ہے, جملہ فعلیہ استعمال نہیں ہوتا. پھر وہاں ورب استعمال نہیں ہوتا, ناؤن استعمال ہوتا ہے. پروردگار صرف جناب آدم کی خلافت کا تذکرہ نہیں کر رہا ہے, اسی ضمن میں ایک برہانی اصول بیان کر رہا ہے کہ میں ہوں جو زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں, میرے علاوہ کبھی کسی زمان میں کسی مکان میں کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ خلیفہ بنا سکے. میں بنانے والا ہوں, یہ آتھورٹی میری ہے, یہ حق میرا ہے, یہ سلطنت میری ہے, یہ اقتدار میرا ہے, یہ ملک میرا ہے, اور یہی برہان ہے. یہ منطق ہے, یہ برہان ہے. یہ کائنات کس نے بنائی؟ میں نے. تو اس کا نظم و ضبط کس کے ہاتھ میں ہوگا؟ میرے. میں جس کو تفویض کروں گا وہ ہوگا پھر میرے بعد. انی جاعل فی الارض خلیفہ, یہ کلیہ بیان ہو رہا ہے, میں ہوں زمین پر خلیفہ بنانے والا. اس جملے میں کہیں آدم کا ذکر ہے؟ آدم کی خلافت کے ضمن میں ایک اصول بیان ہو گیا ہمیشہ کے لیے. آدم کے حضرت آدم کی خلافت کے بیان کے ضمن میں ایک مستقل اصول کا بیان ہوا ہے. وہ اصول صرف اتنا, انی جاعل فی الارض خلیفہ, زمین پر خلیفہ بنانے والا صرف میں ہوں. اسی لیے جب سوال آیا کہ کیا ایسے کو بنائے گا جو زمین پر فتنہ برپا کرے اور خوریزی کرے, تو جواب کیا دیا؟ انی اعلم ما لا تعلمون, جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. میں جانتا ہوں کسے بناؤں گا کسے نہیں بناؤں گا. جسے میں بناؤں گا وہ فتنہ برداز نہیں ہوگا, جسے میں بناؤں گا وہ خون ریزی کرنے والا نہیں ہوگا. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. تم بناؤ گے تو ممکن ہے فتنہ برداز ہو, تم بناؤ گے تو ممکن ہے غاصب ہو, تم بناؤ گے تو ممکن ہے قاتل ہو, تم بناؤ گے تو ممکن ہے غارت گر ہو. میں بناؤں گا تو امن قائم کرنے والا ہوگا, قربانیاں دینے والا ہوگا, صلح کرنے والا ہوگا, امن اور عافیت کا ضمانت دار ہوگا. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. Oh,
دیکھیں برہان و قرآن ساتھ ساتھ ہے یا نہیں, منطق و قرآن ساتھ ساتھ ہے یا نہیں, یہ برہان یہ قرآن, اسلوب قرآن میں برہان پوشیدہ ہے, اسلوب قرآن, اسٹائل, اسلوب, جملے, آیتیں, سیاق عبارت, اس میں پوشیدہ ہے. انی جاعل فی الارض خلیفہ, یہ قرآن ہے. اللہ نے اپنی حقیقت ظاہر کی اور عقل بشری کو کہا. اور یہاں پر ایک نقطہ اور, البتہ یہ میں ملتان میں جملہ عرض کر چکا ہوں, اپنی ہی تقریر سے اقتباس کر رہا ہوں. دیکھیے, رب ہونے کے باوجود, ملک ہونے کے باوجود, مالک ہونے کے باوجود, خالق ہونے کے باوجود, حقیقتاً تمام اقتدار رکھنے کے باوجود, اس نے کبھی کسی کے سوال کے جواب میں اقتدار کا حوالہ نہیں دیا, علم کا حوالہ دیا. یہی سوال, انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں اس زمین پر خلیفہ معین کرتا رہوں گا, میں ہوں معین کرنے والا, میں کر رہا ہوں, میں کروں گا, میں کرتا رہوں گا. سوال ہوا, کیا ایسوں کو کرے گا جو ایسے ہوں گے اور ویسے ہوں گے؟ کہا نہیں. یہ جواب دیا جا سکتا, اگر کوئی نظام جبر ہوتا, جابر ہوتا, صرف قہار ہوتا, صرف اپنے غرور اقتدار میں ہوتا, تو وہ کہتا میری دنیا, میں مالک ہوں, میں جسے چاہے بناؤں. تم کون ہوتے ہو سوال کرنے والے؟ مگر وہ رؤوف ہے, وہ رحیم ہے, وہ رب ہے, وہ علیم ہے, وہ حکیم ہے. اس نے اقتدار کا حوالہ نہیں دیا, کہ انی اعلم ما لا تعلمون, علم کا حوالہ دیا تاکہ ذہن بشری مطمئن ہو جائے. علم کا حوالہ اسی لیے دیا تھا تاکہ برہان کا قدم درمیان میں رہے. منطق, حکمت, برہان, دلیل و استدلال. اقتدار کا حوالہ نہیں دیا, یعنی پہلی ہی خلافت میں کہہ دیتا کہ تم کون ہوتے ہو سوال کرنے والے, میں خدا ہوں, معین کر رہا ہوں. یہ جواب کافی تھا, حقیقتاً کافی ہے, اس میں خود برہان ہے, اس جواب میں بھی برہان ہے. مگر رب اکبر نے وہ جواب دیا جس سے ذہن بشری مطمئن ہو جائے, عقل بشری مطمئن ہو جائے. انی اعلم ما لا تعلمون, میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. کیا جانتا ہوں؟ دوسری جگہ فرمایا گیا اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ, اللہ زیادہ علم رکھتا ہے, اعلم ہے, اللہ ہی جانتا ہے کہ وہ کہاں رسالت کو رکھے. یہ فقرہ کس کا ہے؟ قرآن کا. اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ, اللہ ہی علم رکھتا ہے کہ وہ کہاں رسالت رکھے, کہاں نبوت رکھے, کہاں ولایت رکھے, اپنا عہدہ کہاں رکھے, کہاں نہ رکھے. کنجکاوی ہو, جستجو ہو, سوال ہو, تو آگے بڑھو. قرآن مجید میں جواب موجود ہے, جواب موجود ہے. پروردگار کیسے کو رسول بناتا ہے, پروردگار کیسے کو نبی بناتا ہے, پروردگار کس کو بناتا ہے امام, کس کو خلیفہ بناتا ہے, کس کو ولی بناتا ہے؟ کسی اور سے نہیں, جناب ابراہیم کا مکالمہ سن لیں. جب جناب ابراہیم کو امامت دی گئی عظیم امتحانات کے بعد, عظیم امتحانات کے بعد امامت سپرد کی گئی, کہا کس نے کہا؟ اللہ نے کہا میں تمہیں امام بنا رہا ہوں. جاعلک للناس اماما, یہاں بھی لفظ جاعل ہے, وہاں بھی لفظ جاعل تھا. میں تمہیں امام بنا رہا ہوں. اگر امام بنانا ہر ایک کے بس میں ہوتا تو اللہ کا کیا امتیاز رہ جاتا؟ میں تمہیں امام بنا رہا ہوں تمام
انسانوں کے لیے. اور اگر یہ امامت ایسی ہی ویسی امامت ہوتی تو جناب ابراہیم فوراً سوال کیوں کرتے کہ پروردگار یہ اعزاز مجھے تو دے دیا میری ذریت میں, میری نسل میں, میری اولاد میں. اس کے معنی ہے کہ کوئی بڑا منصب ہے, کوئی اہم منصب ہے, اس لیے فوراً کہا ومن ذریتی, اور میری ذریت میں, میری نسل میں, میرے خاندان میں. جواب کیا آیا؟ وہ جو پہلا اعتراض فرشتوں کا تھا اس کا جواب یہاں تک ہے. لا ینال عہد الظالمین, میرا عہدہ ظالموں تک نہیں پہنچتا. تمہاری نسل میں جو معصوم ہوں گے وہ ضرور امام ہوں گے. برہان برہان سے ملی ہوئی ہے, دلیل دلیل سے ملی ہوئی ہے, منطق منطق سے ملی ہوئی ہے. استدلال کی کڑیاں دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہ استدلال کی کڑیاں ہیں. البتہ اسلوب قرآنی اپنا اسلوب ہے. ظاہر ہے قرآن مجید منطق کی کتاب نہیں ہے, منطق کی ٹیکسٹ بک نہیں ہے, لیکن قرآن کی ہر بات منطقی ہے. قرآن مجید فلسفے کی ٹیکسٹ بک نہیں ہے, لیکن قرآن مجید کی ہر حقیقت فلسفیانہ پیمانے پر دریافت کی جا سکتی ہے, درک کی جا سکتی ہے, استدلال کے ذریعے سے اس کو بیان کیا جا سکتا ہے. یہ آیت کریمہ جو میں کل سے پڑھ رہا ہوں, اس میں تو عجیب و غریب انداز سے برہان و عرفان و قرآن کو ساتھ ساتھ پیش کیا گیا ہے. الم ترى الى الذي حاج ابراہیم فی ربہ. یہ تمام انسانوں سے خطاب ہے. جو بھی قرآن اٹھا کے پڑھے اور تاریخ پڑھے, کیا تم نے دیکھا نہیں, کیا تم غور نہیں کرتے اس کے بارے میں جس نے ابراہیم سے رب ابراہیم کے بارے میں بحث کی. حاج ابراہیم فی ربہ, ابراہیم کے رب کے بارے میں بحث کی. بعض ترجمے ایسے ہی ہیں, البتہ یہاں پر گنجائش ہے. الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ, یہ ربہ میں ہے کہ ضمیر ابراہیم کی طرف بھی راجع ہو سکتی ہے, خود اس کی طرف بھی راجع ہو سکتی ہے جو بحث کر رہا ہے. اس کا بھی رب کوئی اور تھوڑی ہے. رب العالمین ایک ہے. اس پورے مجمع میں کسی کو اس مسئلے میں شبہ تو نہیں ہے نا؟ انشاءاللہ شبہ نہیں ہوگا. رب العالمین ایک, جو رب ابراہیم ہے وہی رب نمرود ہے. رب نمرود کوئی اور نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ نمرود اپنے رب کی پیروی نہیں کرتا, طاغوت کی پیروی کرتا ہے, خود طاغوت بن جاتا ہے. وہ جو اس سے قبل والی آیت میں ہے, لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت, جو طاغوت کا انکار کرے, ویؤمن باللہ, اور اللہ پر ایمان لائے, اس نے گویا مضبوطی سے اللہ کی رسی کو تھام لیا. فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها, یہ رسی کبھی ٹوٹنے والی نہیں ہے. یہ رسی کبھی ٹوٹنے والی نہیں ہے. کس میں سکت ہے جو قرآنی استعاروں کو سمجھائے, قرآنی تماثیل کو سمجھائے, قرآنی تشبیہوں کو سمجھائے؟ کون سی چیز ہے جسے اللہ کی رسی کہا جا رہا ہے؟ یہاں طاغوت کے انکار کو ایمان کی شرط قرار دیا گیا. اس کے بعد والی آیت میں اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور, اللہ ولی ہے ان کا جو ایمان لانے والے ہیں, انہیں وہ ظلمات سے نور کی طرف لاتا ہے.
ولایت الہیہ کا دائرہ دیکھیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کرتا ہے؟ جو ایمان لاتا ہے اسے ظلمتوں سے ظلمات جمع ہے نور ایک ہے, ظلمات سے نور کی طرف لاتا ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور والذین کفروا, اور جنہوں نے کفر اختیار کیا ان کی سرپرستی کون کرنے لگتے ہیں؟ طاغوت. کفر کی سرپرستی ہمیشہ طاغوت کرتا ہے. طاغوت یعنی وقت کی سرکش قوتیں, سرکش لوگ, دنیاوی دولت و اقتدار پر غرور رکھنے والے لوگ, دنیاوی اقتدار اور وجاہت رکھنے والے لوگ, وہ ہے طاغوت, طواغیت. ان کی ولایت طواغیت کے سپرد ہو جاتی ہے, یعنی خدا اپنی ولایت سے انہیں محروم کر دیتا ہے. طاغوت ان کی ولایت کرتی. اس کے بعد والی آیت ہے, دیکھیں ولایت الہیہ کا راز کیا ہے, پھر سمجھ لیں. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. اللہ ولی ہے ان کا جو ایمان لانے والے ہیں. ولی ہونے کی حیثیت سے اللہ کرتا کیا ہے؟ اللہ ولی ہونے کی حیثیت سے حق ولایت کیا ادا کرتا ہے؟ باپ بچے کا ولی ہوتا ہے. باپ کیا کرتا ہے؟ بچے کو اچھا نام دیتا ہے, اچھی تعلیم دیتا ہے, اچھا رشتہ دیتا ہے. یہ حقوق ہے نا, ذہن کو قریب کرنے کے لیے. اللہ ولی ہے ایمان لانے والوں کا. اللہ کیا کرتا ہے؟ اللہ ظلمتوں سے نور کی طرف لاتا ہے. نور کی طرف لانا گویا اللہ کی ولایت کا تصرف ہے. اگر کوئی شخص واقعاً خدا پر ایمان لے آئے تو ممکن نہیں ہے کہ وہ نور تک نہ پہنچے. ممکن نہیں ہے کہ نور تک نہ پہنچے. اللہ پر ایمان لائے اور اس نے نور تک پہنچایا. اگر خدا پر ایمان نہیں لائے, اگر اپنی خودی, اپنی انانیت, سرکشی, نافرمانی میں مبتلا رہے یا خدا کے علاوہ کسی اور اقتدار کو تسلیم کر لیا تو پھر نور کا سرچشمہ بند ہو جائے گا, پھر ظلمتیں ہی ظلمتیں ہیں. خدا پر ایمان نہ لانا, شرک اختیار کرنا یا کفر کرنا کیا ہے؟ ظلم, خود ظلم ہے. اس لیے اس آیت کے آخر میں کیا کہا گیا؟ الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ. کیا تم نے نہیں دیکھا اس شخص کو جو حضرت ابراہیم سے رب ابراہیم کے بارے میں بحث کر رہا ہے, جدل کر رہا ہے, جدال کر رہا ہے, حجتیں کر رہا ہے, تکرار کر رہا ہے؟ یہ پوری آیت جب ختم ہوتی ہے تو کیا کہا گیا؟ واللہ لا یہدی القوم الظالمین. اللہ ظالم قوموں کی ہدایت نہیں کرتا. کڑی سے کڑی ملی ہوئی ہے یا نہیں؟ برہان, منطق, برہان, قرآن, عرفان. اب آیت کے سہارے سے تھوڑی دور اور چلیں. کیا تم نے نہیں دیکھا, ہر فرد بشر سے یہ گفتگو ہے کہ ابراہیم و نمرود کی گفتگو تاریخ میں محفوظ ہے. کیا تم نے غور نہیں کیا اس پر کہ جب نمرود ابراہیم سے بحث کر رہا تھا رب ابراہیم کے بارے میں, کب؟ اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت. میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے. اس کے پہلے ذرا سا ایک اشارہ کر دوں, گفتگو تفصیل سے کل کروں گا. عجیب آیت ہے,
الم تر الى الذي حاج ابراهيم في ربه ان اتاه الله الملك. یہ ٹکڑا بھی ہے درمیان میں کہ اللہ نے اسے اقتدار عطا کیا ہے. نمرود کو اقتدار حاصل تھا, حاکم وقت تھا, بادشاہ تھا, ظالم تھا, جابر تھا, خدائی کا دعوے دار تھا. خدا کہتا ہے کہ اسے اقتدار کس نے دیا ہے؟ اللہ نے. ان آتاہ اللہ الملک, اللہ نے اسے ملک دیا ہے, اور اس بنا پر وہ ابراہیم سے بحث کر رہا ہے. توجہ ہے, یہ بہت قابل غور بات ہے. اس ایک فقرے میں کن کن جہتوں سے عقل بشری پر برہان تمام کی گئی ہے. اللہ نے اسے اقتدار دیا ہے اور یہ اللہ ہی کے بارے میں بحث کر رہا ہے. یہاں پر ایک بڑی فصل ہے جسے اس وقت چھوڑ رہا ہوں, صرف اشارہ کر کے آگے بڑھ گیا. یہاں پہ بڑے مسائل فلسفیانہ پیدا ہوں گے. کیا ہر ایک کو اللہ ہی اقتدار دیتا ہے؟ اور اگر اللہ اقتدار دیتا ہے تو پھر جائز اقتدار اور ناجائز اقتدار میں فرق کے کیا معنی ہے؟ کتنی بڑی بحث یہاں پوشیدہ ہے. اگر اس بحث پر ابھی گفتگو شروع کروں تو تقریر کا رخ مڑ جائے گا, اس لیے ابھی رہنے دیے. بس سوال ذہن میں پرورش پائے نا, سوال بھی تو پرورش پائے. یہ لطف الہی ہے جو ذہنوں میں سوال پیدا کرتا ہے. سوال انسان کے, اللہ نے سانچا ذہن کا ایسا بنایا ہے کہ اس میں سوال پیدا ہو. سوال پیدا ہوگا تب تو اس در پہ جاؤ گے جہاں سلونی سلونی کی صدا آ رہی ہے. میں اپنے دو پرانے جملے آپ کو سنا کر آگے بڑھ جاؤں. قرآن اللہ سبحانہ و تعالی نے ایسی صنعت میں نازل کیا ہے کہ قرآن لینے کے بعد انسان محمد سے بے نیاز نہیں ہو سکتا, اور انسان کو اللہ نے ایسا بنایا ہے, ذہن انسانی ایسا بنایا ہے کہ اگر انسان اپنی فطرت سلیمہ پہ قائم رہے تو علی سے کبھی بے نیاز نہیں ہو سکتا. یہ جملہ یاد رکھیے گا, چھوٹا سا جملہ ہے لیکن بڑی تفصیل چاہتا ہے. انسان صرف مسلمان کی بات نہیں کر رہا ہوں, مومن کی بات نہیں کر رہا ہوں. انسان اگر فطرت سلیمہ پر قائم رہے تو ذات گرامی علی ابن ابی طالب سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. ممکن نہیں ہے کہ علی کے بغیر, منزل مقصود مل جائے. اسے برہانی سطح پہ عرض کر رہا ہوں, یہی برہان عرفانی سطح پر حدیث میں ملتا ہے جہاں کہا گیا کہ کوئی بھی روز قیامت صراط سے گزر نہیں سکے گا جب تک کہ علی اسے گزرنے کی اجازت نہ دے دے. وہ عرفانی بیان ہے, یہ برہانی بیان ہے. یہ حدیث آپ سب نے سنی ہوگی, کوئی پہلی بار تھوڑی میں عرض کر رہا ہوں, لیکن حدیث صحیح ہے, برہان اور قرآن کے مطابق ہے. برہان اور قرآن کے مطابق ہے یہ حدیث. نبی کریم کا ارشاد ہے, علی نے تعلی نہیں کیا ہے. امیر المومنین نے خود دعویٰ نہیں کیا ہے کہ میری اجازت کے بغیر
بغیر کوئی صراط سے نہیں گزرے گا. جس رسول نے صراط سے آشنا کیا اسی رسول نے اعلان کیا کہ اس صراط سے کوئی گزر نہیں سکتا جب تک علی اسے جواز سفر عطا نہ کر دیں. عزیزو میں طالب علمانہ ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, یہ حدیث ضعیف نہیں ہے, درست ہے, صحیح ہے, مطابق عقل ہے, مطابق منطق ہے, مطابق برہان ہے, مطابق قرآن ہے. علی کے جواز کے بغیر صراط طے نہیں ہو سکے گی. درمیان میں حدیث زبان پر آ گئی تو میں نے عرض کر دیا. قرآن اس صنعت میں نازل ہوا ہے کہ قرآن لے کر کوئی محمد سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. ذہن بشری ایسا ہے کہ اگر انسان سلیم الفطرت ہے, سلیم الطبع ہے, تو ذات گرامی علی مرتضی سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. بہرحال یہ جملے درمیان میں آ گئے تھے, عرض میں جو کر رہا تھا اس کو آگے بڑھاؤں کہ یہاں پر بہت بڑی بحث ہے. الم ترى الى الذي حاج ابراهيم في ربه ان اتاه الله الملك, کیا تم نے غور کیا اس کی بات میں, اس کی بحث میں, اس کی تکرار میں, اس کے سوال و جواب میں جو ابراہیم سے سوال و جواب کر رہا تھا رب ابراہیم کے بارے میں, صرف اس بنا پر کہ اس کو اللہ نے اقتدار دیا تھا. اور اس کے بعد گفتگو آگے بڑھی. اب مکالمہ صرف نقل کر دیا قرآن نے اپنے خاص اسلوب میں. اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی ویمیت, جب ابراہیم نے یہ کہا کہ میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے, اس نے کہا قال انا احیی وامیت, میں بھی زندہ کرتا ہوں میں بھی مارتا ہوں. ابراہیم کی منطق کیا ہے, اس طاغوت کی منطق کیا ہے؟ یہاں پر علم منطق پڑھنے کی ضرورت ہے. میں صرف اشارہ کر رہا ہوں, پہلے مدرسوں میں, اب بھی مدرسوں میں الحمدللہ حوزہ علمیہ میں علم منطق پڑھایا جاتا ہے, اور کالجز میں, یونیورسٹیز میں لاجک جس طرح, جس سطح پر, جس مضبوطی سے, جس استحکام سے پڑھائی جانی چاہیے نہیں پڑھائی جاتی. یہ افسوس کی بات ہے. یہی سبب ہے کہ نئے ذہنوں میں شکوک زیادہ ہیں, شبہات زیادہ ہیں, بے یقینیاں زیادہ ہیں, انحرافات زیادہ ہیں. اگر منطق پڑھائی جائے تو اتنے شکوک و شبہات پیدا نہ ہوں. منطق میں پانچ صنعتیں ہیں, یعنی کسی کو کسی کے سامنے دلیل پیش کرنے کے پانچ طریقے ہیں. ایک تو دلیل برہانی ہوتی ہے. برہان سب سے مضبوط درجہ ہے استدلال کا. اس کے بعد جدل ہے, جدل میں مناظرہ ہوتا ہے. اس کے بعد جناب والا شعر ہے, اس کے بعد خطابت ہے, اس کے بعد مغالطہ. مغالطہ بھی ایک طریقہ ہے. مغالطہ دینا, کسی کو مغالطے میں مبتلا کرنا, یہ ایک طرح کا استدلال ہوتا ہے. استدلال میں جھول ہوتا ہے, استدلال میں غلطی ہوتی ہے, استدلال میں کھوٹ ہوتا ہے, مگر اس استدلال کے ذریعے سے انسان اپنا مطلب پورا کر لیتا ہے. ظاہر ہے کہ کوئی حق پر رہنے والا مغالطے کا سہارا نہیں لے گا. کوئی حق والا مغالطے کا سہارا نہیں لے گا. پھر علم منطق کی کتاب میں مغالطے کا چیپٹر رکھا کیوں گیا؟ مغالطے کی ضرورت پڑتی ہے. انسان کی فکری قوت کو آزمانے کے لیے مغالطے میں مبتلا کیا جاتا ہے. انسان کی منطقی قوت کا امتحان لینے کے لیے مغالطہ بھی دیا جاتا ہے کہ دیکھیں مغالطے اور برہان میں فرق کرنے کی صلاحیت اس میں ہے یا نہیں. امتحان اور آزمائش کے لیے مغالطے کا استعمال ایک مثبت استعمال ہے. باطل مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے مغالطے کا استعمال غلط استعمال ہے. جناب مغالطے میں ہوتا کیا ہے
कि किसी इबहाम से काम ले लिया जाए। इसीलिए जब बहस होती है, याद रखिए इल्मी बहस का तरीका क्या होता है कि बहस का एक उन्वान होता है, एक कैप्शन होता है, एक बुनियादी सवाल फ्रेम किया जाता है, फिर उस सवाल में आने वाले हर लफ्ज़ को डिफाइन किया जाता है कि इस सवाल में इस लफ्ज़ से हमारी मुराद ये है, इस लफ्ज़ से हमारी मुराद ये है, इस लफ्ज़ से हमारी मुराद ये है, वेल डिफाइंड हो ताकि आप इस बात में दलील कायम करें या नफी में दलील कायम करें, माना वही पेश नज़र हो जिस मानी का इनकार कर रहे हैं या जिस मानी का इस बात कर रहे हैं। ये गुंजाइश ना हो कि इस बात करने वाला कहे मेरी मुराद ये नहीं वो थी, इनकार करने वाला कहे मेरी मुराद ये नहीं वो थी। जनाब इब्राहिम हयात हकीकी और मौत हकीकी की बात कर रहे हैं। इज़ क़ाल इब्राहिम रब्बी अल्लज़ी युहयी व युमीत, मेरा पालने वाला परवरदिगार मेरा रब वो है जो जिंदा करता है और मारता है। उसने मुगालता दे दिया, अना उही व उम्मीद, मैं भी मारता हूँ मैं भी जिंदा करता हूँ। दो अशखास को बुला लिया, मारूफ किस्सा है, मारूफ किस्सा है, जो महदूर उद्दम था जिसका कत्ल वाजिब था उसे आज़ाद कर दिया, जिसका कत्ल वाजिब नहीं था उसे कत्ल कर दिया। कहा मैं भी जिंदा करता हूँ मैं भी मारता हूँ। यहाँ पर बहस की गुंजाइश थी। जनाब इब्राहिम कहते सुनो ये मुराद नहीं है मेरी, ये जिस तरह तुमने जिंदा किया, जिंदा किसे किया, जिंदा को जिंदा रहने दिया, इसे जिंदा करना नहीं कहते। एक शख्स जिसे जिंदगी का हक था उसे कत्ल कर दिया, इसे मारना नहीं कहते, ये तो जुर्म है, इसे मारना नहीं कहते। बहस बहुत मुमकिन थी यहां पर, लेकिन यह भी एक उसलूब होता है कि जब मुखाताब मुगालते का सहारा ले, कज बहसी पर उतर आए, कट हुज्जती पर उतर आए, तो उसलूब बदल के ऐसा जवाब दिया जाता है कि मबहूत होकर रह जाए। जनाब इब्राहिम ने उसलूब बदल दिया। यहां भी ये नहीं कि जनाब इब्राहिम उसके जवाब से तानिह हो गए, नहीं, तानिह नहीं हुए, साकित नहीं हुए। आयत को समझें, जनाब इब्राहिम ने फरमाया रब्बी अल्लज़ी युहयी व युमीत, मेरा रब वो है जो जिंदा करता है मारता है। इसका कोई जवाब किसी के पास न था न है न होगा। रब है जो मारता है, रब है जो जिलाता है। सिर्फ कभी कभी ये होता है कि रब जिन्हें अपनी तरफ से साहिब मनसब बनाता है वो उनके जरिए से भी किसी को जिलाता है, किसी को मारता है। वो कभी ईसा को हक दे देता है कि मुर्दे को जिंदा करो, कभी अली में कुव्वत दे देता है। ये दलील है कि वो नबी ये खुदा हैं, ये वली ये खुदा हैं। किसी ताहूत में ये सलाहियत कभी नहीं पैदा हो सकती। ताहूत कत्ल कर सकता है मार नहीं सकता। ये बहस अपनी जगह, अभी यहां बहुत गुंजाइश है गुफ्तगू की। जनाब इब्राहिम ने देखा कि ये मुगालता फन मुगालता से काम ले रहा है, मैं युही व उम्मीद के मानी कुछ और ले रहा हूं, ये उही व उम्मीद के मानी कुछ और ले रहा है, अब इससे बहस क्या करें। और अतराफ में ऐसे लोगों के अतराफ में जो लोग होते हैं वो मालूम है कैसे होते हैं, वो वैसे ही होते हैं जो तारीख में है, किसी और की नहीं, मुसलमान की तारीख में। ऊंटनी को ऊंट कह दिया, तो सबने मान लिया। और जब मुद्दई ने कहा सरकार ये ऊंटनी है ऊंट नहीं है, कहा तुम कूफे में नहीं शाम में हो,
यहाँ जितने कहेंगे ऊँटी कहेंगे, कोई ऊँटनी नहीं कहेगा। ये तारीख है इबरत आमोज, इबरत आमोज। तो जब ये देखा कि ये बहरहाल कठुजती है, कज बहसी है, कज फिक्री है, मुगालता है, फौरन सवाल बदल दिया। قال ابراهيم فان الله, जोर जुमले में देखिए, उसलूब में देखिए। अच्छा अच्छा, तो बेशक मेरा खुदा वो है, माबूद पर हक वो है। فان الله ياتي بالشمس من المشرق, मेरा रब वो है, मेरा अल्लाह वो है जो सूरज को मशरिक से तुलू करता है। अगर तू रब है तो मगरिब से तुलू करके दिखा। कफर, जिसने कुफर किया था मबहूत हो गया, साकित हो गया, जबान बंद हो गई। किस जरिए से? ये बुरहान है या नहीं? जनाब इब्राहिम ने तलवार खींची उसके सामने कि खबरदार, जिस रब को मैं मनवा रहा हूं उसे मान लो। कल क्या बहस थी? दानिशे बुरहानी, दानिशे नूरानी, फ़लसफ़ा रद्द कबूल पर की बुनियाद पर कायम है, साइंस रद्द कबूल की बुनियाद पर कायम है, दीन कहता है बस मान लो। ये बस मान लो किस जबर के तहत कहता है मान लो? ये काफिर क्यों मबहूत हो गया? ये काफिर क्यों मबहूत हो गया? मबहूत के मानी क्या हैं? तस्लीम होने और मबहूत होने में फ़र्क है। शराफत होती तो तस्लीम हो जाता। काफिर था तो मबहूत होकर रह गया। यानी बुरहान वो है जिसका जवाब नहीं आए। जवाब न होने के बावजूद चूंकि नफ्स में शराफत नहीं है, इसलिए तस्लीम नहीं होता, मबहूत हो जाता है। कुरान ने तो एक मिसाल नमरूद की दी है, हम तो रोजाना ऐसी मिसालें देते हैं। हम अली की हुज्जत होने पे दलीलें पेश करते हैं, हमारा मुकाबिल तस्लीम नहीं होता, मबहूत हो जाता है। देखिए फ़ज़ाइल भी बयान हो रहे हैं, कुरानी मतालिब भी बयान हो रहे हैं, तफसीर भी बयान हो रही है, लेकिन 21वीं सदी के जहन से ख़िताब है मेरा। मेरा ख़िताब जवानों से, मेरा ख़िताब दानिशवरों से, मेरा ख़िताब उन लोगों से है कि जिन्हें आज की दानिश पे नाज है, जिनके जहनों में ये बात बैठी हुई है कि इल्म की दुनिया अलग है, दीन की दुनिया अलग। नहीं, ऐसा नहीं है। इल्म की दुनिया अलग और दीन की दुनिया अलग नहीं है। हिकमत की दुनिया अलग और इरफान की दुनिया अलग नहीं है। जो बुरहान का तकाजा है वही इरफान का तकाजा है, वही कुरान का तकाजा है। जब दलील अपने कमाल तक पहुंचती है, दलील में कोई नक्स नहीं रह जाता, दलील तमाम अरकानों शरायत और अज्जा के साथ, तमाम पूरी मानवियत के साथ कायम हो जाए, तो उस दलील को तस्लीम कर लेना शराफत इंसानी। दलील कायम हो गई, तस्लीम कर लीजिए। दुनिया तो ऐसी है कि खुद जो दलील कायम करती है उसको भी नहीं तस्लीम करती। मैं क्या अर्ज करूं, बहुत कुछ कहने का दिल चाहता है मगर खामोश रह जाता हूं। निज़ाम विलायत का कल तस्करा आ गया था तो मैंने अर्ज़ किया था भाई कोई उसूल होना चाहिए, कोई कुल्लिया होना चाहिए, कोई एक नज़रिया होना चाहिए, जुज़ियात में इख्तिलाफ़ करते रहिए। अब कह लेने दीजिए, बादे पैगंबर क्या हुआ,
قیام حکومت کے باب میں دلیل کیا پیش کی گئی؟ جب مناظرہ ہو رہا تھا انصار و مہاجرین کے درمیان تو ایک دلیل یہ پیش کی گئی کہ رسول ہم میں سے ہیں اس لیے حق حکومت ہمارا ہے تم محکوم رہو گے. انصار سے کہا گیا تم محکوم رہو گے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم مہاجر ہیں رسول بھی مہاجر تھے حق حکومت ہمارا ہے. ہم قریش سے ہیں رسول بھی قریش سے تھے حق حکومت ہمارا ہے. یعنی جس خاندان سے ہمیں اسی خاندان سے رسول ہیں اس لیے حق حکومت ہمارا ہے. وہاں یہ بات کہی گئی گویا یہ ایک برہان دی گئی ایک دلیل دی گئی. خود ہی دی تھی نا یہ دلیل. اور جب امیر المومنین سے کہا گیا آپ بیعت کیجئے امیر المومنین نے کہا کس بنیاد پر آپ کس بنیاد پر میں کیوں نہیں؟ کہا ایک خاندان میں نبوت و خلافت نہیں ہو سکتی. ایک گھر میں خلافت و نبوت دونوں جمع نہیں. یہ آیت قرآنی ہے؟ یہ کوئی آیت قرآنی ہے کہ ایک خاندان میں خلافت و نبوت جمع نہیں ہو سکتی؟ قرآن مجید کی کوئی آیت ہے؟ حکمت میں کوئی قانون ہے؟ فلسفے کا تقاضا ہے؟ منطق کا تقاضا ہے؟ برہان کا تقاضا ہے؟ عرفان کا تقاضا ہے؟ کس چیز کا تقاضا ہے کہ ایک گھر میں خلافت و نبوت نہیں ہو سکتی؟ جناب موسیٰ جناب ہارون مگر ایک خاندان کے نہ تھے. جناب موسیٰ اور جناب ہارون مگر ایک خاندان کے نہ تھے. سورہ مبارکہ طہٰ پڑھیے کس تفصیل سے ہے. جناب موسیٰ کی دعا فرماتے ہیں رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشددہ عزری اشدد بہی عزری وشرکہ فی امری کی نسبحک کثیرا ونذکرک کثیرا وکنت بنا بصیرا. پورا سلسلے آیات پڑھیے. پیغمبر خدا ہیں جناب موسیٰ اولو العزم ہیں صاحب کتاب ہیں کہتے ہیں پروردگار میرا وزیر میرے اہل میں سے قرار دے کسی اور کو نہیں میرے بھائی کو. اگر خدا کو قرآن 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 اب یاد رکھیے گا برہان عرفان قرآن. جو برہان کا تقاضا ہوتا ہے وہ عرفان کا تقاضا ہے. جو عرفان کا تقاضا ہے وہی قرآن کا تقاضا. ان تینوں میں جدائی نہیں ہے. اگر برہان نہ ہوتی تو یہ کہتے کیوں؟ خود برہان قائم کی خود برہان سے ہٹ گئے. قرآن نے اس برہان کو بہت پہلے قائم کیا تھا جناب موسیٰ اور جناب ہارون کے معاملے میں. رشتہ تک واضح کر دیا ہارون اخی میرا بھائی ہارون میرا بھائی ہارون. وہ قرآن ہے. بس اب ایک حوالہ دے کر گفتگو کو کل کے لیے ملتوی کروں. قرآن ہے نا. جو لوگ حدیث نہیں مانتے انہیں حدیث کی طرف متوجہ نہیں کروں. قرآن کو قرآن سے ملا کے دیکھ لیجئے. ایک جگہ موسیٰ ہے جو کہہ رہے ہیں رب اشرح لی صدری پروردگار میرا سینہ کشادہ کر دے. ایک جگہ رب کہہ رہا ہے پیغمبر سے الم نشرح لک صدرک. کیا ہم نے تمہارا سینہ کشادہ نہیں کیا؟ ایک جگہ موسیٰ ہے جو کہہ رہے ہیں کہ پروردگار میرا بوجھ ہلکا کر دے. ایک جگہ خدا ہے جو کہہ رہا ہے کیا ہم نے تمہارا بوجھ ہلکا نہیں کیا؟ قرآن کو قرآن سے ملا کر پڑھ لیں اور پھر دیکھیں برہان و قرآن میں وحدت ہے یا نہیں. عرفان و قرآن میں وحدت ہے یا نہیں. اس کے بعد حدیث پڑھیں جہاں پیغمبر نے فرمایا
یا علی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ. اے علی تیری منزلت مجھ سے وہ ہے, تیری نسبت مجھ سے وہ ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی. وہ قرآن ہے, یہ حدیث, یہ برہان ہے, یہ عرفان. منطق, برہان, استدلال, عرفان و قرآن. بس اب گفتگو تھوڑی آگے بڑھا دوں, کل کے لیے ملتوی کا. ایک کہنے کی اتنی باتیں ہیں کہ ظاہر سی بات ہے بہت سی باتیں اس لیے چھوڑ دیتا ہوں کہ آپ کی ذہانتوں پہ بھروسہ ہے, آپ کی ذہانتوں پہ بھروسہ ہے. ایک بہت بڑی بحث چھوڑ دی میں نے. جناب ابراہیم نے کیا کہا تھا؟ میرا رب وہ ہے, معبود وہ ہے جو مشرق سے سورج کو نکالتا ہے. ارے تو رب ہے, تو خدا ہے, تو مغرب سے سورج نکال. فبہت الذی کفر, جو کافر تھا وہ مبہوت ہو گیا. مبہوت ہونا کافر کا مقدر ہے. ولی اللہ ہوتا تو مغرب سے سورج نکال کے دکھاتا. نعرہ بہت پسند ہے مجھے, علی حق. علی حق ہے, یہ نعرہ سب سے سچا اور سب سے واقعی نعرہ ہے. علی حق ہے, اور ایسا حق ہے کہ حق کو علی کا تابع کیا گیا ہے. رسول نے دعا کی ہے, اللہم ادر الحق حیثما دار علی, پروردگار حق کو ادھر موڑ دے جدھر علی مڑ جائیں. اب ہم یہ تھوڑی دیکھیں گے کہ حق کہاں ہے, اب ہماری مشکل آسان ہو گئی. منطق پڑھیں, فلسفہ پڑھیں, حکمت, برہان, یہ استدلال وہ استدلال, ہم تو دیکھ لیتے ہیں علی کدھر ہیں. بس آج آخری جملہ کہہ رہا ہوں, جس طرح رسول ہمارا آخری رسول ہے, یعنی اس کی رسالت جاری و ساری ہے. خاتم النبیین کے یہ معنی نہیں ہے کہ سن 11 ہجری میں رسول اللہ کی نبوت ختم ہو گئی. آج بھی نبی رسول ہیں, آج بھی محمد ابن عبداللہ نبی ہیں, کل بھی محمد ابن عبداللہ نبی رہیں گے, قیامت تک محمد ابن عبداللہ نبی رہیں گے. اسی طرح معیار حق کل بھی علی تھا, آج بھی علی ہے, کل بھی علی رہے گا. علی لا زوال معیار حق ہے, اس لیے علی کی گفتگو جاری ہے, جاری رہے گی, ختم نہیں ہو سکتی. باتیں سمجھ میں آتی ہیں؟ یہ برہان ہے جو میں عرض کر رہا ہوں, یہ برہان ہے. جو لوگ کہتے ہیں کب تک علی علی کیجئے گا, سبحان اللہ, واہ واہ, کیا اچھی فکر ہے, کیا مغالطہ دینے کی کوشش ہے, کیا نمرودیت ہے. جب تک ہم ہیں علی علی کریں گے, جب تک کائنات ہے علی علی کریں گے, جب تک ذات حق ہے علی علی ہوتا رہے گا, اور حق کبھی قابل زوال نہیں ہے.
ارے ہم تو دنیا میں بھی علی علی کریں گے آخرت میں بھی علی علی کریں گے صراط پہ بھی علی علی کریں گے بہشت میں بھی علی علی کریں گے جنہیں علی علی پسند نہ ہو بہشت میں نہ جائیں جنہیں ذکر علی پسند نہ ہو جنت میں نہ جائیں اور جنہیں نام حسین پسند نہ ہو وہ بھی جنت میں نہ جائیں یہ ذکر وہاں بھی جاری رہے گا علی کا ذکر بہشت میں بھی رہے گا حسین کا ذکر بہشت میں بھی رہے گا بہشت میں ہمیں کوئی غم نہیں ہوگا مگر غم حسین ہم بھلا دیں گے کیا اجرکم علی اللہ بس تو تین جملے عرض کروں گا آج زیادہ دیر تک مصائب نہیں گزارش کر سکوں گا کل انشاءاللہ تفصیل سے گزارش عرض کروں گا کل اس جگہ آخری مجلس ہے اس لیے کل تفصیل سے مصائب گزارش کروں گا آج کل کیا ذکر کر رہا تھا میں کل پہلی سفر تھی کل اسیران اہل حرم حرم کا قافلہ شام میں داخل ہو گیا شام اشام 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 اہل حرم کا قافلہ شام میں داخل ہوا کس عالم میں کس عالم میں داخل ہوا زینب سربرہنہ تھی ام کلثوم سربرہنہ تھی نبی زادیاں سربرہنہ تھیں اور جب دربار میں داخلہ ہوا ہے کل گزارش کی تھی میں نے دربار میں داخلہ زینب کے لیے سب سے بڑا امتحان تھا سب سے بڑی آزمائش تھی سب سے بڑا صبر آزما مرحلہ تھا جناب سیدہ زینب کے لیے دربار شام میں داخلہ بار بار فرما رہی تھی انہیں غیرت نہیں آتی اپنے رسول کے اہل حرم کو اس حالت میں دربار میں بلا رہے ہیں بس میں کیا عرض کروں دربار میں جب بلایا گیا ہے تو صرف یہی نہیں کہ یوں ہی بلا لیا گیا مختلف ناقوں پہ مختلف اسیر تھے نا پہلے سب کو اتارا گیا ناقوں سے سب پہلے سے رسن بستا ہیں لیکن اس کے بعد ایک رسی میں 12 گلے اس طرح باندھے گئے کہ اس میں ایک 4 سال کی بچی بھی ہے اور ایک پھوپھی زینب بھی ہے یہ جب قافلہ دربار میں داخل ہوا ہے حاکم لعین نے خود دیکھا بس دو تین جملے کہہ کے ختم کر رہا ہوں پڑھنے کی سکت نہیں رہ گئی حاکم لعین نے خود دیکھا تو اس 4 سال کی بچی سے کہا کہ میں تجھے دیکھ رہا ہوں کبھی ایک پاؤں اٹھا لیتی ہے کبھی دوسرا قدم اٹھا لیتی ہے کیا سبب ہے یہ سوالات بھی اذیت دینے کے طریقے ہیں اس بچی نے کہا کہ دیکھتا نہیں ہے ہم ایک رسن میں 12 گلے بندھے ہوئے ہیں میرا قد سب سے چھوٹا ہے اور اسی میں میری پھوپھی زینب ہے اسی میں ام کلثوم ہے اسی میں رباب ہیں اسی میں لیلا ہیں کیسے ممکن ہے کہ میں راحت سے کھڑی ہو جاؤں کیسے ممکن ہے کہ راحت سے کھڑی ہو جاؤں اس کیفیت میں دربار میں آئے ہیں اور بس یہی کیفیت نہیں ہے اذیت کے کتنے سامان ہیں
یہ چار سال کی بچی کون ہے؟ حسین کے سینے پہ سونے والی بچی ہے، حسین کے سینے پہ سونے والی بچی ہے۔ ادھر رسن بستا ہے اور ادھر سامنے تخت کے نیچے ایک تشت میں بابا کا سر رکھا۔ اجرکم علی اللہ، یہ روایت پڑھنے کی مجھ میں سکت رہ نہیں جاتی، مجھ سے پڑھی نہیں جاتی کبھی یہ روایت، مگر مجبوراً پڑھتا ہوں تاکہ جہاں تک آواز جا رہی ہے وہ مسلمان، وہ انسان سنے، سوچے، غور کرے اور تاریخ کا مطالعہ کرے۔ یہ مرثیہ نگاروں نے نہیں لکھا، یہ نوحہ لکھنے والے شاعروں نے نہیں لکھا، یہ تاریخ میں موجود ہے۔ کیا موجود ہے تاریخ میں؟ کہ دربار شام میں یزید لعین تخت پر تھا، نیچے سر مبارک حسین تھا، یزید کے ہاتھوں میں ایک عصا تھا، ایک چھڑی تھی جس سے لب و دندان حسین سے گستاخی ہو رہی تھی۔ دربار میں موجود ایک صحابی نے تڑپ کے کہا، او یزید یہ گستاخی نہ کر، میں نے اپنی آنکھوں سے رسول اللہ کو دیکھا ہے جو ان لب و دندان کو بوسا دیا کرتی۔ پروردگار، معبود، ہماری اس ناچیز اور مختصر عبادت عزا کو قبول فرما۔ پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما۔ پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے۔ معبود برکات ولایت محمد و آل محمد کو تمام انسانیت کے لیے عام کر دے۔ پروردگار ہمیں زندگی دی ہے تو عزادارانہ زندگی عطا فرما۔ پروردگار ہمارے سینوں میں چراغ توحید روشن فرما، ہمارے ہاتھوں میں ہمیشہ دامن ختم نبوت رہے، ہمارے قدم ہمیشہ صراط مستقیم ولایت علی ابن ابی طالب پر گامزن رہیں۔ پروردگار حضرت ولی عصر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے۔